بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته چھوٹی بڑی سب حاجتیں اللہ سے مانگیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے ہر ایک اپنی ساری حاجتیں اور ضرورتیں اپنے رب سے مانگے یہاں تک کہ جوتے کا تسمہ اگر ٹوٹ جائے تو اسے بھی اللہ ہی سے مانگے بحوالہ سنن ترمذی حدیث نمبر 3681 اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین